الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قالت فاطمة الزهراء سلام الله عليها حبب إلي من دنياكم سلاس تلاوة كتاب الله والنظر إلى وجه رسول الله والإنفاق في سبيل الله ایک صلوات ہو بھیجو محمد والا سب سے پہلے آپ تمام نوجوان مومنین اور علماء خواہران اور جو بھی یہاں تشریف فرمائے سب کی خدمت میں شہزادی کونین معصومہ عالمیان حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ولادت کی مناسبت سے ہدیہ تبریک اور تحیات پیش کرتا ہوں انشاءاللہ کہ آج کا دن ہم سب کے لیے خوشیاں اپنے دامن میں لے کر آئے انشاءاللہ کہا یہ گیا ہے کہ وقت کا خیال رکھا جائے لیکن یہ نہیں بتایا گیا کہ ہمارا وقت کتنا ہے بہرحال کوشش کروں گا کہ جلدی سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں میں اکثر بیشتر کہتا ہوں کہ میری حیثیت میزبان کی ہے ہمیں بیشتر اپنے بزرگان اور علماء سے استفادہ کرنا ہے تیمماً تبرکاً کچھ باتیں جلدی سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں میں نے شہزادی کی ولادت کی مناسبت سے خود شہزادی کی مشہور حدیث سے اپنی بات کا آغاز کیا ہے ارشاد فرماتی ہیں کہ مجھے تمہاری دنیا سے تین چیزیں بہت زیادہ پسند ہیں انشاءاللہ سیرت پر آپ گفتگو سنیں گے چونکہ سامنے نوجوان ہیں اور شہزادی کی ذات ہمارے لیے سرمشق حیات ہے نمونہ عمل اور آئیڈیل ہے لہذا اسی عنوان سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہیں ارشاد فرماتی ہیں شہزادی کہ تمہاری دنیا سے مجھے تین چیزیں بہت زیادہ پسند ہیں پہلی چیز تلاوت و کتاب اللہ اللہ کی کتاب کی تلاوت وَالنَّذَرُ إِلَى وَجْهِ رَسُولِ اللَّهِ اپنے بابا رسول اکرم کے چہرے کی زیارت وَالْإِنفَاقُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اور راہ خدا میں خرچ کرنا یہ تین چیزیں مجھے تمہاری دنیا سے بہت زیادہ پسند ہیں یہ تین محبوب کام ہیں شہزادی کے نزدیک جس کو شہزادی بہت پسند کے ساتھ بڑی رضایت اور رغبت کے ساتھ انجام دیا کرتی تھی ظاہر سی بات ہے حدیث کے تینوں رخ پر گفتگو نہیں کی جا سکتی چونکہ وقت محدود ہے ہمیں دوسرے علماء سے بھی استفادہ کرنا ہے میں صرف آخری رخ جو ہے تیسرا کام شہزادی جس کے مطابق ارشاد فرماتی ہے الانفاق فی سبیل اللہ راہ خدا میں خرچ کرنا یہ وہ کام تھا جس کو آپ آئمہ کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں تمام آئمہ کی زندگی میں یہ ایک نمونے کی حیثیت سے کام آیا جاتا ہے اور خود شہزادی کی زندگی میں بہت زیادہ لیکن اس سے پہلے کہ میں شہزادی کے ایثار اور انفاق کے کچھ نمونے آپ کی خدمت میں پیش کروں آج کی تاریخ رہبر کبیر حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ کی ولادت کی بھی تاریخ ہے ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں شہزادی کی ذات وہ ذات ہے کہ جس کی محبت انسان کو دنیا میں بھی کامیابی عطا کرتی ہے اور آخرت میں بھی کامیاب اور کامران بناتی ہے کیا اثر ہے اس ذات سے انسان اگر وابستہ ہو جائے اگر شہزادی کی محبت انسان کے ذات میں آ جائے دل میں شہزادی کی محبت گھر کر جائے تو اس کا اثر کیا ہوتا ہے کہتے کہ ابھی انقلاب نہیں آیا تھا امام خمینی کی فعالیت سرگرمیاں تہران میں اور دوسرے شہروں میں جاری تھیں ایک تہران کا بڑا نامور بدماش ہے اس کا نام طیب ہے جو شاہ ایران سے بڑا قریب ہے
شاہ ایران جب بھی چاہتا ہے کہ کسی کو آزار اور تکلیف پہنچی جائے پہنچائی جائے تو اس کو بلاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ جاؤ فلاں کے ساتھ ایسا کرو، فلاں کا پروگرام خراب کر دو، فلاں کی مجلس خراب کر دو، فلاں کو یہ تکلیف پہنچاؤ. یہ اتنا قریب تھا کہ کہتے ہیں شاہ ایران کے دسترخوان پر کوئی شاہ ایران کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے کی جرات نہیں کرتا تھا، لیکن اتنی قربت تھی اس کو شاہ ایران سے کہ ہمیشہ جب بھی شاہ ایران کے پاس جاتا تھا تو سامنے بیٹھ کر شاہ ایران کے ساتھ گفتگو کرتا تھا، اس کے ساتھ کھانا کھاتا تھا. ایک دن شاہ ایران نے اس کو بلایا، کہتا ہے کہ مجھے تم سے بڑا کام ہے، غور سے سنیے گا. شاہ ایران کہتا ہے اس طیب سے جو اپنے علاقے کا پورے شہر تہران کا بڑا مشہور بدماش ہے، گنڈا گردی کرتا ہے. شاہ ایران بلاتا ہے کہ کہتا ہے مجھے تم سے بڑا کام ہے، آج ایک میرا اہم کام ہے. طیب پوچھتا ہے بتاؤ کیا کام کرنا ہے. شاہ ایران کہتا ہے کہ فلاں مسجد میں فلاں مقام پر ایک پروگرام ہے، جاؤ اس پروگرام کو خراب کرو، کسی طرح سے پروگرام میں رکھنا ڈالو. طیب کہتا ہے کون ہے، کس کا پروگرام ہے، کون سی جگہ پر ہے، فلاں مسجد میں پروگرام ہے، سید روح اللہ خمینی مقرر ہے، جاؤ سید روح اللہ خمینی کے اس پروگرام کو خراب کرو. جیسے اس نے جملہ سنا سید روح اللہ خمینی کو، کہتا ہے کہ اگر کوئی اور کام ہو تو بتاؤ، میں آسانی سے انجام دے سب دے دوں گا، یہ کام میں نہیں کرنا چاہتا. شاہ ایران کہتا کیوں، تجھے کون سا مسئلہ، کیوں یہ کام نہیں کرنا چاہتا؟ کہ اس لیے کہ تم نے جو نام لیا کہا سید روح اللہ خمینی، یہ سید ہے، یہ فرزند فاطمہ ہے. میں کچھ بھی کر سکتا ہوں لیکن فاطمہ کی اولاد اور فاطمہ کے بیٹے کو تکلیف نہیں پہنچا سکتا. فاطمہ کی محبت اچھا کام نہیں ہے، اچھا انسان نہیں ہے، لیکن کہتا کہ میں اولاد زہرا کو آزار اور اذیت نہیں دے سکتا، تو مجھے کوئی اور کام دے دو کر دوں گا، لیکن یہ کام نہیں کروں گا. شاہ ایران کہتا ہے نہیں، تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا. طیب کہتا ہے کہ میں کبھی بھی یہ کام نہیں کروں گا. دونوں میں بحث ہوتی ہے، تکرار ہوتی ہے، بحث اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ شاہ ایران ضد اختیار کرتا ہے، کہتا ہے کہ تمہیں ہر صورت میں یہ کام کرنا پڑے گا. طیب بھی کہتا ہے کہ تم میرے کچھ بھی کہو، میں یہ کام بالکل بھی نہیں کر سکتا. اب شاہ ایران دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم یہ کام نہیں کرو گے تو تمہیں پھانسی پہ لٹکا دوں گا، تکلیف دوں گا، آزاد دوں گا، تمہارے ناخن کھچوا دوں گا، پتہ نہیں کیا کیا. طیب کہتا ہے بڑے اطمینان رہتے اعتماد سے کہتا ہے، چونکہ یہ سید ہے، اولاد فاطمہ ہے، اور میں فاطمہ میں نے خود سے عہد کیا ہے کہ کسی کو بھی تکلیف پہنچاؤں لیکن اولاد زہرا کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا. فاطمہ کی اولاد تم میرے ساتھ کچھ بھی کر لو، میں ان کے ساتھ یہ کام نہیں کروں گا. کہتے ہیں کہ شاہ خراسان شاہ ایران نے اس انسان کو قید میں ڈال دیا، آزار تکلیف شکنجے بہت زیادہ کی گئی، یہاں تک کہ اسے پھانسی کا حکم صادر کر دیا گیا. بے پناہ تک شکنجہ دینے کے بعد اس کی پھانسی کا حکم صادر کر دیا جاتا ہے شاہ ایران کی طرف سے. جب تختہ دار پر لگتا ہے تو وقت قریب آتا ہے تو کسی نے اس طیب سے پوچھا ہے کہ تمہاری کوئی تمنا ہے، اگر کسی کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہو؟ تو یہ طیب کہتا ہے کہ ہاں میرا ایک پیغام ہے، جاؤ. میں نہیں جانتا یہ سید روح اللہ خمینی کون ہے، لیکن بس اتنا جانتا ہوں کہ فرزند فاطمہ ہے. جاؤ سید روح اللہ سے کہنا کہ تم اولاد فاطمہ ہو، فرزند زہرا ہو، روز آخرت روز قیامت تم میری ضمانت لو کہ اپنی جدہ سے میری شفاعت کراؤ گے. پیغام امام خمینی تک پہنچتا ہے. امام خمینی کہتے ہیں کہ طیب وہ شخص ہے کہ جس کی شفاعت کی میں سفارش نہیں کروں گا، بلکہ روز آخرت روز قیامت بہت سے لوگوں کی شفاعت یہ طیب کرے گا. انقلاب کامیاب ہو جاتا ہے. انقلاب کے کامیاب ہونے کے بعد امام خمینی طیب کی قبر پر جاتے ہیں، اور جانے کے بعد قبر پر ہاتھ رکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ طیب تم نے اپنی آخرت سنوار لی، دعا کرو کہ خمینی کی بھی آخرت سنوار جائے. تمہارے دل میں فاطمہ کی محبت تھی، تم نے اپنی آخرت سنوار لی. امام خمینی نے حکم دیا، یہ نماز نہیں پڑھتا تھا، روزے نہیں رکھتا تھا. امام خمینی نے حکم دیا حوضے میں اس کی 60 سال کی نمازیں اور روزے حوضے میں حکم کے طلاب نے قضا انجام دی ہیں. محبت فاطمہ کے نتیجے میں یہ ایک انسان انقلاب کا حور بن جاتا ہے. انسان کے دل میں اگر فاطمہ کی محبت ہو، انسان کے دل میں اگر فاطمہ کی محبت واقعاً صحیح معلوم ہو، تو طیب جیسا انسان بھی حر انقلاب بن جاتا ہے.
ہم نہیں بتا سکتے کیا عظمت ہے اس کی بی کی. اگر دل نہ ہوگا تو بتلائے. میں نے ایک بزرگ عالم دین سے یہ واقعہ سنا تھا کہ جب امام حسین کربلا کی طرف چل رہے ہیں، گھر راستہ روکا ہے، لگام فرس پہ ہاتھ ڈالا ہے، تو امام نے جملہ کہا تھا سکلتم موقع تری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، تو ہر نے جواب دیا تھا کہ فرزند رسول اگر آپ کی ماں فاطمہ نہ ہوتی تو میں بھی آپ کے لیے ایسا جملہ کہتا. یہ بزرگ عالم دین سے سنا ہے. فرما دی کہتے امام حسین کہتے ہیں اور اس سے کہ تو جیسے اگر مدینہ چند افراد بھی ہوتے جو میری ماں کا اتنا احترام کرتے تو مجھے مدینہ نہیں چھوڑنا پڑتا. فاطمہ کی محبت تھی کہ حر علیہ السلام نہ گیا، طیب حر انقلاب نہ گیا، حر رومال فاطمہ کا مادر بن گیا. یہ وہ با عصمت بی بی ہے. اب میں نے جس حدیث کی تلاوت کی ہے اس کے آخری وقت والانفاق فی سبیل اللہ، مجھے تمہاری دنیا سے تین کام بہت زیادہ پسند ہے، تلاوت قرآن، پیغمبر اسلام کے چہرے کی زیارت اور راہ خدا میں خرچ کرنا. عزیزو خرچ تو ہم ہمارے سماج میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بہت کچھ خرچ کرتے ہیں، بہت خرچ کرنے کا شوق ہے، لیکن شہزادی مشغل راہ ہیں، سرمشق حیات ہیں، نمونۂ عمل ہیں کاروان بشریت کے لیے، نہ صرف خواتین کے لیے. آپ اندازہ لگائیں انفاق کا طریقہ کار کیا ہے. جنگ خیبر اسلام کی عظیم جنگ ہے جو سن سال 6 یا 7 ہجری میں واقع ہوئی ہے. یہ وہ جنگ ہے کہ جس نے مسلمانوں کے حالات کو بالکل تبدیل کیا ہے، یکسر مسلمانوں کے حالات کو تبدیل کیا ہے. کہتے ہیں کہ خیبر سے پہلے مسلمانوں کے حالات بڑے خراب ہیں، مالی اقتصادی حالات، مسلمانوں کی اکانومی بہت زیادہ خراب ہے، اتنی زیادہ خراب ہے کہ مسلمانوں کے گھروں میں کئی کئی دن تک چولہے نہیں جلتے ہیں، کھانا نہیں ملتا ہے مسلمانوں کو، فاقہ کشی ہے، کئی کئی دن کھانا میسر نہیں ہوتا ہے. لیکن خیبر کے بعد بالکل حالات تبدیل ہوئے. وہ گھر جن میں چولہے نہیں جلتے تھے خیبر کے بعد ان میں پکوان پک رہے ہیں، اچھا کھانا پک رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جنگ خیبر میں مسلمانوں کو